अहम तैनाती से मुतालिक मज़ीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं माहिर कानून हैं एहसन बोन साहब। उनसे मज़ीद बात कर लेते हैं। एहसन साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। ये अहम तैनाती हुई है पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार। आज हमने देखा कि पार्लियामान की खुसूसी कमेटी की जानिब से, जिसके अरकान की तादाद 12 थी, उन्होंने आज चीफ जस्टिस की तैनाती की है। सबसे पहले ये बताइएगा कितना अहम है ये मामला, और दूसरा, इस तैनाती को आप इन फ्यूचर कैसे देखते हैं? पॉलिटिसाइज हो जाएगा, मस्बत होगा, मनफी होगा? हूँ कि इसमें किसी किस्म की जो कहना है कि ये पॉलिटिसाइज होगा, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। और जस्टिस याहिया अफरीदी इंतहाई गैर मुतनाज़ा शख्सियत हैं, एक ईमानदार आदमी हैं, उसके अलावा एक इंतहाई नॉन नोबल हैं। और आपको ये मैं बात अर्ज करूं, ये जो लोग बात करने वाले हैं इनको शर्म आनी चाहिए कि इससे पहले जब आइन में ये तरमीम भी नहीं थी, आइनी ये पोजीशन भी नहीं थी, तो ये लोग जो हैं वो ये आउट ऑफ टर्न लोगों को चीफ जस्टिस बनवाते रहे हैं। जैसे आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट में देखें तो यहाँ पे सीनियर मोस्ट थे जस्टिस रियाज मरहूम, लेकिन उनकी जगह इन्होंने वहां पे लगा लिया जनाब वो अनवर कासी साहब को। इसी तरह पेशावर में सीनियर मोस्ट थे शाहजहां, वहां पे पहले अफजल साहब जो हैं उनको लगाया और उसके बाद दोस्त मोहम्मद खान को लगाया। इसी तरह लाहौर हाई कोर्ट में इन्होंने सुपरसीड करके वहां पे ख्वाजा शरीफ को रखा और ऊपर ले आए अपना मियां साकिब निसार साहब और आसिफ सईद खोसा को। इसी तरह इन्होंने सिंध हाई कोर्ट में जो सीनियर मोस्ट थे उनको वहां रखा और बाकी जो मशीर आलम साहब को ऊपर, जमाली साहब को और गुलजार साहब को ले आए। और ये उस वक्त आईनी पोजीशन भी ये नहीं थी। अब हमारे लिए तीनों के तीनों जज साहिबान जो हैं, वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हों, वो या अफरीदी साहब हों, मुनीब साहब हों, तीनों काबिले एहतराम है। लेकिन इनमें सर काबिल एहतराम है, ठीक है, कमेटी की जानिब से फैसला भी हो गया, लेकिन ये थोड़ा इबहम तो दूर कीजिएगा कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस याहिया अफरीदी आपस में करीबी दोस्त भी हैं, एक ताल्लुक भी अच्छा है। और दूसरा ये भी है कि याहिया अफरीदी की जो रिटायरमेंट की जो मुद्दत है वो 2030 तक है। तो ये जो बातें हैं कि पॉसिबल है कि वो इसको काबिल कबूल नहीं समझते हों, ये उनके लिए काबिल कबूल ना हो कि सीनियर मोस्ट जज को साइड किया, फिर वो मैं ये समझता हूँ कि ये तो जो एक खास गवर्नमेंट के सेनेटर हैं और वकील हैं, वो इस तरह की अफवाहें फैलाने पे पहले ये जो सारी मैंने आउट ऑफ टर्न नामजदगियां हुई हैं, मैंने आपको कहा ये उनके ग्रुप ने और सारे करते रहे हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जस्टिस याहिया अफरीदी बिल्कुल आइन और कानून की पासदारी करने वाले जज हैं। वाई ही विल नॉट एक्सेप्ट? अगर तो गैर आइनी होती, अनकॉन्स्टिट्यूशनल होती, अगर 175A(3) में तरमीम ना हुई होती तो मैं समझता हूँ जस्टिस याहिया अफरीदी बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करते। लेकिन अब चूंकि आईनी मौजूदा पोजीशन जो है, हम और खास तौर पे मुझे एक तकलीफ होती है कि अहमद खान साहब हैं वो पीटीआई के सेनेटर, उन्होंने खाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को मुतनाज़ा बनाया। उन्होंने इसी तरह अगर वो ना ये करते तो शायद वही होते। इसी तरह जस्टिस मुनीब साहब जो थे वो चौथे नंबर पे थे जब उनको लाया गया हाई कोर्ट में। उस वक्त हमारे चीफ जस्टिस मोहतरम साकिब निसार साहब थे और हम बार काउंसिलों ने भी ये कहा कि सीनियरिटी कम फिटनेस का प्रिंसिपल चलता है। लेकिन इसी तरह हालांकि इन तीनों में से जो सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस थे वो याहिया अफरीदी साहब थे। इसलिए मैं समझता हूँ कि इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। जस्टिस याहिया अफरीदी एक नेक नाम, गैर जानबदार, गैर पॉलिटिकल जज हैं। और ये जो लोग खामखा अदारे को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं, इनका तो मोटिव ही और है। ठीक है सर, साथ ही रहिएगा। एक बड़ी तैनाती है, यकीनन इसको पॉलिटिसाइज तो नहीं होना चाहिए किसी भी पार्टी की जानिब से, चूँकि अगर आज का दिन पॉलिटिसाइज हो जाएगा, कंट्रोवर्शियल हो जाएगा, तो डेफिनेटली वो फिर आने वाले 3 साल भी पॉसिबिलिटी है कि वो भी पॉलिटिसाइज हो जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए पाकिस्तान की तारीख में। अशतर साहब, आप क्या समझते हैं
इस तैनाती को लेकर, चूँकि पाकिस्तान की तारीख में हम पहली बार देख रहे हैं कि पार्लिमान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस तैनात किया गया है, और ये जो पॉलिटिसाइज करने की कोशिश की जा रही है, ये अनासिर कौन हैं, क्या मकासद हैं और क्यों हो रहा है? देखिए, ये जो आइन में तब्दीली आई है, ये उस आइन की तब्दीली के ही नतीजे में है। वरना 18वीं तरमीम में तो कुछ और था, और 19वीं तरमीम तो पाबंद करती थी सीनियर जज को ही लगाने की। लेकिन आपने देखा कि सीनियर जजेस को आपने कुछ 18 दिन के लिए, कुछ को 3 हफ्ते के लिए, कुछ को कुछ महीनों के लिए लगाया। एक्सीडेंट ऑफ बर्थ शुड नॉट बी क्वालिफिकेशन। ये मेरा आज का नहीं, ये हमेशा मेरे जहन में बात रही है, और इसका मैंने बरमला इजहार भी किया। और बिल्कुल इतनी उम्र में होना चाहिए कि आदमी को कम से कम इतना वक्त मिले कि वो स्टीयर कर सके एक कोर्ट की इंस्टीट्यूशन के तौर पे। अब याहिया आफरीदी साहब का अपना जो किरदार है, उनकी जो गुफ्तार है, उनके जो जजमेंट्स हैं, वो खुद बोलते हैं, किसी को कहने की जरूरत नहीं है। क्योंकि मुझे नजर नहीं आ रहा कि किसी ने उनकी किरदार के ऊपर या उनकी जजमेंट्स के ऊपर या उनके स्टांस के ऊपर किसी किस्म का क्रिटिसिज्म किया। जो क्रिटिसिज्म कर रहे हैं वो तनकीद बराए तनकीद है, और उससे उनको भी कोई फायदा नहीं है और मुल्क और कौम को नुकसान है। क्योंकि पोलराइजेशन की फजा कभी भी मुल्क की मईशी तरक्की के लिए ममदूद नहीं होती। और याद रखिए कि ये जो कलेक्टिव विजडम के फैसले होते हैं, वो फैसले ऐन इस्लामी तरीका है, और कभी भी मशावरत से नुकसान नहीं हुआ। और मुझे बताइए कि क्या जब हाई कोर्ट के अंदर तकर्रियां की गई चीफ जस्टिस की, तो क्या उसमें कोई सीनियरिटी प्रिंसिपल रखा गया? नहीं। वहां पे भी तो जो है जजेस ने खुद इस बात को तस्लीम किया कि सिर्फ एक्सीडेंट ऑफ बर्थ या सीनियरिटी जो है वो क्राइटेरिया नहीं हो सकता। ठीक है, मेरी नजर में ये एक अच्छी तकर्री है, और मुझे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में ये बेहतरी ही की नवीद होगी। अच्छा एहसान लोन साहब, हम ये तो कह नहीं सकते कि माजी में कोई भी ऐसी सियासी जमात हो कि जिसने अपने मर्जी के फैसले ना करवाए हों। इस तैनाती के पीछे भी कुछ पसे पर्दा कुछ मकासद हैं, अपने मर्जी के फैसले करवा सकते हैं, चूँकि ये बातें तो हैं अपनी जगह पर और ख़दशात भी हैं। कहा जा रहा था कि अगर मंसूर अली शाह साहब आ जाते तो हालिया जो इलेक्शन थे उनका पोस्टमार्टम हो जाता। एहसान साहब, एहसान साहब आप हमें सुन सकते हैं? अच्छा, ये सवाल मैं अख्तर औसाफ साहब के सामने रख लेता हूँ। ये किसी भी पार्टी के लिए हम ये कह नहीं सकते सर कि माजी में अपने मनपसंद फैसले किसी ने ना करवाए हों। इसमें भी ये बात हो रही थी कि इस तैनाती के पीछे भी हो सकता है कोई मकासद हों। अगर मंसूर अली शाह साहब आ जाते 25 तारीख को, तो जो इलेक्शन थे, जो अभी हालिया इलेक्शन हुए, उनका पोस्टमार्टम हो जाता, ऑडिट होता, और इससे हुकूमत को भी खतरा था। हेलो सर, सुन सकते हैं? हेलो, हाँ सुन रहा हूँ। अच्छा, मैं जी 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 मैं आपको बात बताऊं कि मेरे नुक्ताए नजर के मुताबिक इसमें कोई भी मौजूदा 3 जजेस में से वो तीनों जज साहिबान वो हैं जिन्होंने गवर्नमेंट के खिलाफ सारे फैसले किए, और मैं समझता हूं कि इसमें कोई ऐसा पसे पर्दा या मोटिवेटेड मूव नहीं है। बात सिर्फ ये है कि कुछ दोस्तों ने जानबूझ के जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जैसे काबिल जज को मुतनाज़िया बना दिया। उनके को अपने पॉलिटिकल मोटिव्स थे, अपनी किसी पॉलिटिकल पार्टी को वो रिप्रेजेंट कर रहे थे, इसलिए उन्होंने, मैं समझता हूं कि अगर वो एक जो सेनेटर हैं पीटीआई के जनाब अहमद खान साहब, वो अगर ऐसी गुफ्तगू ना करते अपना इसके लिए जो हैं, हेलो जी जी सर, सुन रहा हूँ, आप कंटिन्यू रखिए। हाँ, जो सीनियर उनके अपना वो पीटीआई के जो अपना
سینیٹر ہیں وہ اگر یہ گفتگو نہ کرتے خاص طور پر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے، تو ہو سکتا ہے وہی چیف جسٹس ہوتے، اور وہ پی ٹی آئی کے سینئر وائس چیئرمین ہیں۔ اگر ایسے لوگ خاص طور پہ جوڈیشری کو متنازعہ بنائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے خواہ مخواہ جج صاحبان کو آپ پولیٹیسائز کرتے ہیں اور نقصان بھی کرتے ہیں۔ یہ آپ نے دیکھا جسٹس منیب صاحب ہیں، وہ ٹھیک ہے سر، جان بوجھ کے پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بالخصوص منصور علی شاہ صاحب کو پولیٹیسائز کیا گیا۔ اس پوائنٹ پر میں دوبارہ آؤں گا آپ کی طرف۔ شہزاد شوکت صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں جو کہ صدر ہیں سپریم کورٹ بار کے۔ سر بہت شکریہ۔ آج کی تعیناتی کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ چونکہ پاکستان کی تاریخ میں ہم پہلی بار دیکھ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس پارلیمان نے جو ہے وہ تعینات کیا ہے، کس حد تک جو ہے پاکستان کی سیاست پر، جوڈیشری پر جو ہے منفی یا مثبت اثر آپ دیکھ رہے ہیں بینگ ایڈوکیٹ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آئین پاکستان جو ہے، ججز کی تقرری آئین پاکستان میں دیے گئے طریقے سے ہی کی جا سکتی، اور آئین جو ہے وہ بہرحال پارلیمان نے ہی بنانا ہوتا۔ ٹھیک۔ اور اس ملک میں 1947 سے لے کر جب تک 18ویں ترمیم نہیں آیا، کمیشن کا کانسیپٹ نہیں آیا، اس وقت تک بھی تقرریاں پارلیمان تو نہیں کرتی تھی بلکہ کچھ افراد کرتے تھے، صدر پاکستان اور شاید وزیر اعظم کی اس میں انپٹ شامل ہوتی تھی، گورنرز کی کچھ انپٹ شامل ہوتی تھی، اور تیسرے کنسلٹی جو ہوتے تھے وہ چیف جسٹس پاکستان ہوتے تھے۔ تو یہ جو ہے وہ طریقہ بھی پارلیمان نے ہی متعین کیا ہوا تھا، اس لیے اس میں کوئی جو ہے نا بات نہیں ہے کہ پارلیمان نے آخر وہ الجہاد ٹرسٹ کیس فیصلے کی روشنی میں وہ فیصلہ ہوتا تھا وزیر اعظم کی جانب سے، اب جو ہے وہ وزیر اعظم نے اپنے جو اختیارات ہیں وہ پارلیمان کو دے دیے، اور ایک کولیجیم کریٹ کر دیا ہے جس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کی ریپرزنٹیشن پروپورشنلی ہے۔ دیکھیے آئین پاکستان یہی کہتا ہے کہ اس ملک کا جو طاقت کا اختیار ہے، یا اس ملک کے جو طاقت کا چشمہ ہے وہ عوام ہے، اور عوام اپنے منتخب نمائندوں کے تھرو اس اختیار کا استعمال کریں۔ لہذا یہ تو کوئی اتنی اچنبے والی بات نہیں ہے۔ باقی جہاں تک جسٹس یحییٰ افریدی کی تقرری کا تعلق ہے، دیکھیں وہ ایک انتہائی قابل، سر آپ نے عوام کا ذکر کیا، چلیں یہاں پہ یہ پوائنٹ میں آپ سے لے لیتا ہوں۔ یہ جو ابھی حالیہ ترمیم ہوئی ہے اور یہ اس کے بعد جو سارے معاملات پاکستان کے یکدم تبدیل ہو گئے، عوام کتنے پرسنٹ 24 کروڑ عوام میں سے کتنے فیصد عوام کو پتا ہوگا کہ کیا ہوا یہ پاکستان میں؟ دیکھیے وہ تو عوام نے تو ووٹ دے کر اپنے منتخب نمائندوں کو اسی لیے بھیجنا ہوتا ہے پارلیمان میں کہ وہ زیادہ سمجھ سے اور زیادہ فہم کے ساتھ یہ آئینی اور قانونی معاملات کو دیکھیں گے۔ ظاہر ہے عوام ہمارے بہت ہیوی پرسنٹیج عوام جو ہے وہ بیچارے اتنے لٹریٹ نہیں ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انہوں نے جو انتخاب کیا ہے وہ بھی اسی طرح کا ہے۔ انتخاب کے تحت جو بھی پارلیمنٹیرین منتخب ہو کے آتا ہے وہ اپنے علاقے کی نمائندگی کر رہا ہوتا ہے، اور اس کو قانون اور آئین ایک حق دیتا ہے کہ وہ قانون سازی میں حصہ لے اور اپنی عقل اور فہم کے مطابق ووٹ ڈالے۔ وہ دراصل عوام کا اختیار استعمال کر رہا ہوتا ہے۔ لیکن having said that، آپ کا جو اوریجنل سوال تھا یحییٰ افریدی صاحب کی تقرری کے متعلق، میں عرض یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ یحییٰ صاحب جو ہیں ہمارے ایک انتہائی قابل اور ایسے جج ہیں جن کی ذات پر اور جن کی ججمنٹس پر کبھی کوئی انگلی نہیں اٹھائی گی، اور وہ ہمیشہ اپنی رائے رکھتے ہیں اور اسی کو بلا جھجک ایکسپریس کرتے ہیں۔ لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ ان کی تقرری سے بہتری آئے گی سپریم کورٹ میں بھی اور پورے جوڈیشل سسٹم میں۔ چلیں انشاءاللہ بہتری آئے گی جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں۔ اچھا سر، ایک پوائنٹ میں آپ کی طرف دوبارہ لے کر آنا چاہوں گا، یہ جو منصور علی شاہ صاحب ہیں اور یحییٰ افریدی ہے، ان کا قریبی تعلق بھی ہے، اچھے دوست بھی ہیں، یہ اس سے متعلق میں آپ سے ابھی بات کروں گا، لیکن احسن بون صاحب سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جو الجہاد ٹرسٹ کیس کے فیصلے کی روشنی میں جو چیف جسٹس کی جو تعیناتی ہوا کرتی تھی اس ترمیم سے پہلے، وہ ریلائبل آپ سمجھتے ہیں، یا پھر جو ابھی تعیناتی ہوئی ہے کابینہ کے ذریعے یہ ان فیوچر ریلائبل ہوگی اور اس کے فیصلے جو ہے وہ متفقہ طور پر مانے جائیں گے پارلیمان میں بھی؟ میں آپ کو الجہاد ٹرسٹ کے حوالے سے عرض کروں، وہ بھی ججمنٹ میڈ لا تھا،
اور وہ بھی میں بڑی ایک خاص حوالے سے ایک موٹیویٹڈ ججمنٹ تھی. میں اس پہ زیادہ اس لیے نہیں عرض کروں گا کہ اس میں بہت سارے شرفاء جج صاحبان جو ہیں ان کے نام آئیں گے کہ انہوں نے کس طرح مینیپولیٹ کر کے کس کو، میں نے نہیں بیٹھنا، باقی نے آنا ہے، اگلے نے جج بننا، چھوڑ دے وہ بات یہ ہے کہ یہ ایک آئینی ترمیم ہے، جیسے بھی ہے ہمارے آئین کا حصہ بن گئی ہے. اس میں سے ہمیں بہت ساری چیزوں پہ تفصیلات ہوں گے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ ہونا چاہیے تھا، لیکن جو ہوا ہے وہ آئین بن گیا ہے، وہ جج بھی تسلیم کرتے ہیں اور وہ ہمارے پولیٹیشینز بھی تسلیم کرتے ہیں. میں آپ کو ایک اور عرض کروں، بات یہ ہے کہ 4 جماعتیں پڑھ کے، انگریزی پڑھ کے ایک بندہ ایک کانسٹیچوئنسی میں جاتا ہے، وہ الیکشن لڑتا ہے جیسے شہزاد شوکت صاحب نے کہا. بات یہ ہے کہ اس کو وہ نہیں کانسٹیچوئنسی ایکسیپٹ کرتی. وہ کہتے ہیں کہ ہماری نظر میں اس کی انگریزی وغیرہ پڑھنے سے یہ کوئی اچھا آدمی نہیں ہے. ہم اس آدمی کو جو ہمیں جانتا ہے، یہ گراس روٹ لیول کا آدمی ہے، یہ ہمارے پرابلمز کو جانتا ہے، یہ اوور آل سوسائٹی کے میک اپ کو جانتا ہے، اس کی رائے کو وہ احترام کرتے ہیں. اس کے بعد یہ پارلیمان بنتا ہے. اب پارلیمان جو ہے سر ایک مسئلہ یہاں پر یہ بھی ہے نا، جو نمائندگان ہیں وہ عوام کے چنے ہوئے ہیں 24%. یہ میرا اب ناظرین کی آگاہی کے لیے، چونکہ یہ پوائنٹ میں ایڈ کر رہا ہوں، چونکہ شوکت صاحب نے بھی، شہزاد شوکت صاحب نے بھی یہ کہا، میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ 24% جو 24 کروڑ عوام ہے اس میں سے کتنے فیصد لوگوں کو معلوم ہے کہ پاکستان میں ہوا کیا ہے؟ چونکہ جس سے بھی پوچھا گیا اس میٹنگ کے بعد انہوں نے کہا کہ بس تعیناتی ہو گئی ہے اور کچھ کہہ نہیں سکتے. جو تذبذب ہے، ابہام ہے، کنٹروورسی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے کچھ تو عوام کے سامنے رکھنا چاہیے تھا. یہ بڑی خوبصورت بات کی آپ نے. بات یہ ہے کہ یہاں پاپولر سلوگن پہ ہر لمحے آئین کو پامال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اپنی جو بلیک میلنگ پاور ہے اس کو استعمال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اور جو لوگ وکیل ہوتے ہوئے، پارلیمنٹ کا حصہ ہوتے ہوئے یہ ساری بات کرتے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ججز کو بلیک میل کر کے اپنے مفادات کے لیے کام کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حالات میں ایک آئینی اور پارلیمانی جو طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا اور اس میں 2/3 کا اگر بنایا گیا ہے، اس میں مختلف جماعتیں ہیں اور انہوں نے یہ نامینیٹ کیا، تو یہ آئینی طریقہ کار کے مطابق جسٹس یحییٰ افریدی is duly, and he is the most competent, he is the most undisputed, definitely, no doubt, well versed with law, he is most you can say کہ اس حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کہ نان پولیٹیکل میں ایون ماضی میں کسی کنٹروورسی کا شکار نہیں رہے. تو بات یہ ہے، پھر کس بات کی تکلیف ہے؟ آپ جن لوگوں کی بات کر رہے ہیں، جو بات اعتراض کر رہے ہیں، وہ تو اس وقت الجہاد ٹرسٹ کی وائلیشن افتخار محمد چودھری نے کی. کون کرواتا رہا؟ احمد خان صاحب کرواتے رہے. احمد خان صاحب نے اپنی مرضی کے ججز لگواتے رہے. کراچی میں منیر ملک صاحب کی جو ساری لابی تھی، انہوں نے جو جونیئر جج تھے ان کو سائڈ پہ کر کے اپنے وہاں پہ چیف جسٹس لگوائے. اسی طرح ان کی آف شوٹ تھی کے پی کے میں جو جج صاحب تھے، میں خاص طور پہ بات کروں گا شاہ جہان کو سپرسیڈ کیا گیا 2 دفعہ. ایک دفعہ اعجاز افضل صاحب کے اور دوسرا دوست محمد. اسلام آباد میں انور قاسی کو لگا دیا گیا سپرسیڈ کر کے ریاض خان کو. کون لگواتا رہا؟ اس وقت یہ نہیں بولے احمد خان صاحب اور سارے. اس وقت تو آئینی صورتحال بھی یہ نہیں تھی. الجہاد ٹرسٹ کیس موجود تھا، لیکن ان لوگوں نے آئین کی بھی دجیاں بکھیری، سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی دجیاں بکھیری، اور آخر کار چودھری افتخار صاحب کی جو موومنٹ تھی ہم نے چلائی، اور الٹیمیٹلی 2014 میں چودھری اعتزاز احسن صاحب نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا کہ مجھے یہ لگا کہ میرے 4-5 جو کولیگ ہیں وہ بلینر بن گئے. اب وہ کون تھے؟ وہ یہی لوگ تھے. اب آپ چھوڑیں، یہ سارے لوگ
وہ لوگ ہیں جو ہر لمحے صرف اپنی ایک یعنی خاص سر اپنے اپنے وقت میں ہر کسی نے ہی اپنے پسندیدہ ججز لگوائے اور اپنے اپنے فیصلے کروائے، لیکن امید یہ ہے کہ جو تعیناتی ہوئی ہے پارلیمان کی جانب سے پاکستان کے لیے، جوڈیشری کے لیے اور عوام کے لیے بہتر ثابت ہو۔ سر آپ دونوں نے ہمیں وقت دیا، احسن بون صاحب تھے، اشتر صاحب تھے، شہزاد شوکت صاحب تھے، آپ سب کا بہت شکریہ۔